صلوا للحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم. الصلاة والسلام يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام يا نبي الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله. ویلکم ٹو انور اتاری بلاگ چینل. ناظرین کرام، اس وقت ہم آپ کو منظر دکھا رہے ہیں، ان قریب ہم درگاہ حضرت بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مقبرے کے اوپر آپ کو بذریعہ ولوگ اور بذریعہ یوٹیوب چینل کے انور اتاری ولوگز والے چینل کے ذریعے سے آپ کے ان قریب وہاں پہ حاضری کرواتے ہیں. صلوا للحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. صلوا للحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ویلکم ٹو انور اتاری ولوگز. حضرت گرامی سبتاب بالکل انٹری کے مناظر دیکھ رہے ہیں. بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار مقدس کے نورانی منظر آپ کے سامنے پیش کرنے کے ساتھ متاثر کی جا رہی ہے. تاریخی بلوگز والے چینل ہم یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہے یہاں کا مناظر. تو یہ بندہ تھا ہے کہ نیاز آپ لے لیں، جیسے تبرک لینا ہے ظاہر سی بات ہے آپ جہاں جب آئیں گے تو کچھ تبرک رکھتے ہیں ضرور درگاہ پہ، تاکہ اس کی برکتیں آپ کو ملے. رکھنا بھی چاہیے، اچھی بات ہے. تو بہرحال یہ آپ ناظر جو لے رہے ہیں، یہ ہے گراس ٹینٹ یہاں کا جو شادر شیخ گراس ٹینٹ، اس کے مناظر آپ اس وقت ملاحظہ فرما رہے ہیں. لیکن آپ تو یہ ہے جناب شادی عباس ٹریڈ، جس کے آپ نورانی منظر اس وقت سماعت کروا رہے ہیں. بس اسٹینڈ شادر شریف کا، تو اس لیے یہ رات کا میں شام کا وقت ہے تقریباً جب ہماری ویڈیو بن رہی ہے. الحمدللہ یہ کوئی 14 جون 2030 کو یہ سارے منظر کی بھی محفوظ کریں گے. شادر کو حاصل ہو رہی ہے. یہ مارکیٹنگ ایریا شاہدرہ شریف، اس ٹائم جو آج یوسی آمدہ لوگ سے یہ ہے پارکنگ، جو آپ پیڈ پارکنگ چاہتے ہیں یہ ہے وہ. اس وقت شاد شریف کے مقام صلی اللہ علیہ وسلم. ویلکم ٹو انور اتاری بلاگز چینل. اس وقت ناظرین کرام ہمارا آپ کو شاید مناظر دکھانے کی سوال پاس کر رہے ہیں. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. یہ جناب انٹری گیٹس شاہدرہ شریف کا، جہاں سے آپ انٹر ہوتے ہیں اور درگاہ مبارک درگاہ کی طرف جانے کی ہے وہ سعادت حاصل کرتے ہیں. حضرت اکرام
یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہے شادرہ شریف درگاہ شریف، جو آپ کو عمرت تاریخ ولوگز والے چینل کے ذریعے سے آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی جا رہی ہے۔ آپ کا ہوسٹ انور حسین عطاری آپ کو خوش آمدید ویلکم کہتا ہوں ہمارے چینل عمرت تاریخ ولوگز والے کو۔ ناظرین، آپ جب بھی جموں کشمیر میں یا انڈیا میں آئیں تو ضرور جموں کشمیر کے اندر ڈسٹرکٹ راجوری میں، تحصیل تھنہ منڈی میں، یہ درگاہ مبارک جو ہے یہ واقع ہے۔ حضرت سیدنا بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار پرانوار یہاں پر موجود ہے، تو آپ ضرور یہاں پر تشریف لائیں اور آپ نے دل کی مرادیں مانگنے میں بالکل جھجھک نہ محسوس کریں، بلکہ سعادت سمجھ کر یہاں پر تشریف لائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ولیوں کی مزار کے پاس دعائیں قبول ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یہ ہے جناب درگاہ شادرہ شریف، انڈیا یو ٹی اور جموں کشمیر، ڈسٹرکٹ راجوری، تحصیل تھنہ منڈی کے بیچ میں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم۔ یہ زائرین جناب آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حضرت چھکے فوٹو کیڑی جگہ تو آئے؟ ہم آئے بدل تو۔ او ماشاء اللہ، بہت اچھی بات ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ ویلکم ٹو انور عطاری بلاگ چینل۔ اس وقت ناظرین کرام آپ سکرین کے اوپر سماعت فرما رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں جناب انور عطاری بلاگز والے چینل کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں شادرہ شریف، حضرت سیدنا بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پرانوار کی نورانی منظر آپ تو پہنچانے کے ساتھ حاصل کر رہا ہے جناب آپ کا اپنا چینل انور عطاری بلاگز۔ تو ناظرین کرام، آپ سے یہ ہماری ریکویسٹ رہے گی کہ اس طرح کے پروگرامز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل انور عطاری بلاگز کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ثواب کے لیے سے دوستوں کو جانے کی سعادت بھی حاصل کریں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت کرام، یہ شام کا منظر ہے جو آپ سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، حضرت سیدنا بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار کے پاس کا۔ یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے آپ کا ہوسٹ انور حسین عطاری آپ تک یہ تمام مناظر پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ وسلم۔ ہاں
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وعلي وصحبه وسلم. حضرات الكرام، شاب